حجي دا زمونږ نوې پروجیکټ را روان دی پلاټینګ والا په نادرن بای پاس باندې دا نادرن بای پاس دی دا وسره سرویس روډ دی دا کافی غټ ایریا ده درنه دا تاسو معمولی مخ کې چلاټ شي او دلزاک روډ دی دلزاک روډ نه چې دی نادرن بای پاس پل نه لیفت سایډ باندې راتاو شي او معمولی غوندې مخ کې راشه په دې سرویس روډ باندې نو دا سایډ زمونږ راځي دلته کې دننه کافی ایریا ده په دې لا کار شروع نه دی باقی هر څه فائنل دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا ہوسٹ انجینئر شاہ نواز علی ویلکم یو ٹو مائی چینل ٹوڈے اور ٹاپک از سمر باغ انکلیف پلان ناردرن بائی پاس پشاور ریزیڈینشیل پلاٹ اویلیبل ہے اس میں بہت ہی پرائم لوکیشن ہے اس میں سیکٹر اے بی سی اور ڈی پہ کام شروع ہے مسجد کا تعمیر تقریباً اے سیکٹر والا کمپلیٹ ہونے والا ہے آپ اپنے موبائل سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ فاؤنڈیشن ہو چکی ہے اور ڈانچہ کڑا ہے بس ابھی اس پہ سلیب آر سی سی سلیب ڈال کے تو تقریباً اے سیکٹر کا مسجد کا تعمیر تقریباً پورا ہو چکا ہے باقی پارک پر کام ہو رہے ہیں گیٹڈ کمیونٹی ہے فیملی پارک بنیں گے اس میں مسجد کی تعمیریں دو جگہ پر شروع ہے اسکول کمیونٹی سینٹر چلڈرن پلے ایریا ہیلتھ کلب شاپنگ سینٹر اس میں شامل ہیں کشادہ سڑکیں ہوں گی ساری اسفالٹ جو ہے اس پہ ہوگا کارپیٹڈ روڈز بنیں گے نادرن بائی پاس روڈ پر دلزاک روڈ کے نزدیک بہت ہی زبردست پروجیکٹ ہے اس میں اور اے سیکٹر میں بی سیکٹر سی اور ڈی سیکٹر میں پلاٹ اویلیبل فور سیل ہیں تو جو بھی انویسٹر حضرات اس میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں میرا نمبر موجود ہے اور دوسرا یہ ہے کہ یہ اگر ابھی آپ فی مرلہ اس میں 13,50,000 روپے کے حساب سے سیل آؤٹ ہو رہا ہے کیش پر تو اگر جو بھی انویسٹمنٹ کرے تو 3-4 مہینے کے بعد یہ 40% تک گروتھ دے گی اور جو بھی اس میں انویسٹمنٹ کریں گے تو 40% پروفٹ ان کو انشاءاللہ 5 مہینے بعد ہوگا تو بہت ہی اچھا پروجیکٹ ہے نادرن بائی پاس کے بالکل ہی اوپر اور اس میں مسجدوں کی تعمیر شروع ہے اور باقی یہ ہے کہ روڈ پر بھی کام اس وقت جاری ہے سیوریج لائن انڈر گراؤنڈ ہو چکا ہے جی فرینڈس تو 13,50,000 پر مرلہ کے حساب سے 5 مرلے کے بنتے ہیں 67,50,000 اور 40% جو انہوں نے پروجیکٹ والے کہہ رہے ہیں کہ اس میں آپ کو 27 لاکھ تک پروفٹ کی گنجائش چھوڑی ہے اگر آپ میں سے کسی نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارا چینل سبسکرائب کرے اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن پریس کرے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ آپ سب کو بھی سدا خوش آباد اور کامیاب رکھے آمین یا رب العالمین بہت شکریہ اللہ حافظ Thank you.